تاجدار حرم ماشاءاللہ پوری سبحان اللہ دی چھال لائے ذرا تاجدار حرم ہو نگاہ کرم تاجدار حرم کیا کہے گا جہاں آپ کے در سے خالی اگر جائے گے تاجدار حرم نگاہ طوفان ہے بجلیوں کا ہے ڈر مشکل ہے آقا کدھر جائیں ہم آپ ہی گھر نہ لیں گے ہماری قبر ہم مصیبت کے مارے کدھر جائیں گے تاجدار حرم نگاہ کرم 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 تاجدار حرم میں زور لایا میں کنجوسی نہیں کرنی جیڑا تا حضور دا عاشق انصاف نال اوچی آکھے گا سبحان اللہ پوری جندران مل کون جائے ذرا ہاتھ دیو سبحان اللہ جانے مدینے 12 خوش نصیب جائیں گے اب وہ سرکار کی بارگاہ میں منتخب ہو چکے ہیں اعلان باقی ہے تو جس نے جانا ہے ذرا سینے کے اپنے اندر سے آواز لگائے تاکہ سرکار منظوری کر لیں میں سرکار کے در پہ ذرا ہاتھ اٹھائے گا اور بولے گا آہو مدینے چلے آہو مدینے چلے مدینے چلے سب رنگ جالم سب چھٹ سے ہیں حسنین کے صدقے بٹتے ہیں مدینے چلے آہو مدینے چلے آہو مدینے چلے آہو مدینے چلے مدینے چلے تو کیوں نہ کہوں تیرے شہر مدینے آوا تیرے شہر مدینے آوا رو رو کے حال سنا ایک باری سب نو مدینے سونیا تو ایک باری سب نو مدینے بلا سونیا واسطے پاوا مل رو رو حال سنا ایک واری سب نو مدینے سونیا تو ایک واری